وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ عَنْ ضَلَالَتِهِمْ, اسی طرح آپ اندھوں کو ان کی گمراہی اور ان کی ضلالت سے بھٹکنے سے آپ بچا نہیں سکتے, ہدایت نہیں دے سکتے. ان تسمعوا الا من یؤمن, آپ نہیں سنا سکتے مگر انہی کو جو مانتے ہیں, بے آیاتنا, ہماری آیات کو, فہم مسلمون, بس وہ ہماری فرما برداری اختیار کرتے ہیں.